अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो आप सब कैसे हैं? आज हम आपके लिए लाए हैं उर्दू का छठा सबक, उर्दू मराठी के सकाफ़ती रिश्ते। आप लोगों को डिलीट पोर्शन रेडियस पोर्शन तो पता ही चल गया होगा। हम उस पर भी एक वीडियो बनाकर डालेंगे। हमारा 5वां सबक जो हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुका है, वो लेसन जो है वो हज़फ कर लिया गया है, यानी कि वो जो है वो डिलीट पोर्शन में है। वो लेसन हमको आने वाला नहीं है, वो रिड्यूस पोर्शन है। तो आज हमारा छठा सबक है उर्दू मराठी के सकाफ़ती रिश्ते। तो बच्चों, हमारे सक्सेस कोचिंग सेंटर में आप सबका इस्तकबाल है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कीजिए, और अगर हमारा लेसन, हमारा वीडियो, हमारा पढ़ाने का तरीका आपको समझ में आए, अच्छा लगे तो उसे अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। तो चलिए चलते हैं हमारे छठे सबक की तरफ, जिसका नाम है उर्दू और मराठी के सकाफ़ती रिश्ते। तो पहली बात में हमको इंट्रोडक्शन में बताया हुआ है कि इंसान ज़बान के ज़रिए अपने ख़यालात का इजहार करता है। ज़बानें वक्त के साथ साथ तरक्की करती है। किसी इलाके में बोली जाने वाली ज़बान जब अपने आसपास मौजूद दूसरी ज़बानों के ताल्लुक़ में आती है तो फितरी तौर पर उसका असर भी कबूल करती है। एक ज़बान के अल्फाज जब दूसरी ज़बान में शामिल होते हैं तो वो मज़ीद तरक्की याफ्ता होती चली जाती हैं। उर्दू ज़बान ने भी कई ज़बानों के असरात कबूल किए हैं। इस बात को तो समझ में आ गया होगा बच्चों आपको। जैसे कि हम उर्दू बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं। जब हम उर्दू बोलते हैं तो हम एकदम खालिस उर्दू नहीं बोलते, उसमें बहुत से वर्ड्स हम जो है वो हिंदी के मिक्स करते हैं, हम इंग्लिश के अल्फाज उसमें मिक्स करते हैं, है ना। और जब हिंदी बोलते हैं तो उसमें कुछ अल्फाज उर्दू के भी मिक्स हो जाते हैं, कुछ इंग्लिश के भी मिक्स हो जाते हैं। तो ये एक दूसरे की ज़बान में जो हम मिक्सअप करते हैं उसी को कहते हैं कि उसका असर, उस ज़बान का उस ज़बान पर जो असर हो रहा है उसी को जो कहते हैं कि एक दूसरे की ज़बान के सकाफ़ती रिश्ते। तो यहाँ हम ख़ासकर उर्दू और मराठी के सकाफ़ती रिश्तों के बारे में देखेंगे। अदब समाज का आईना है। समाज में जो भी तब्दीलियाँ रौनुमा होती हैं उनके असरात अदब पर पड़ते हैं। समाजी इक़दार, रसूमात, रिवाज और तहज़ीबी और तमद्दुनी रिवायात से अदब मौज़ूआत अख्ज़ करता है और उन्हें समाज में पेश करता है। समाज में नशोनुमा पाने के दौरान बाज़ मरतबा किसी ज़बान का अदब दूसरी ज़बान के अदब को मुतासिर करता है और दूसरी ज़बान के अदब रिवायतों को भी कबूल करता है। उर्दू के असरात की वजह से मराठी जिस तरह गज़ल को फ़रोग़ हासिल हुआ, उसी तरह मराठी के असरात की वजह से उर्दू में कई मराठी असनाफ़ को कबूल किया गया। दर्ज सबक में उर्दू मराठी के बाहमी सकाफ़ती असरात का जायज़ा लिया गया है। हमको बताया हुआ है कि किस तरह उर्दू और मराठी के एक दूसरे से जो है ताल्लुक़ है। जान पहचान में हम देखते हैं कि सैयद याह्या नशीद 1 जनवरी 1950 को ज़िला कुल गाँव और ज़िला एवध महल में पैदा हुए। उनके गाँव का नाम था कुल और ज़िला था एवध महल, है ना। 41 साल दर्स व तदरीस का पेशा हमको पता है। दर्स व तदरीस यानी क्या? टीचर का पेशे को कहते हैं दर्स व तदरीस का पेशा। वापस्तगी यानी उन्होंने दर्स व तदरीस का पेशा अपनाया था। टोटल कितने साल? 41 ईयर्स उन्होंने वो पेशा किया, माशाल्लाह। उसके बाद 2007 में वो बहैसियत हेड मास्टर यानी क्या बन गया, वो प्रिंसिपल का मुलाजिमत उनको मिल गई। आपको तहकीक व तनकीद से भी गहरी दिलचस्पी थी। उर्दू में हमद व मुनाजात, स्टोरी, फ़िक्र व फ़लसफ़ा, उर्दू मराठी के तहज़ीबी रिश्ते आपके काबिल ज़िक्र तसानीफ़ है। अदबी ख़िदमत के एतराफ़ में आपको सेतु माधवराव पगड़ी एवॉर्ड और मौलाना काजी सज्जाद हुसैन एवॉर्ड और हाफिज़ मीर एवॉर्ड से नवाजा गया। तो महाराष्ट्र में मुसलमानों को बुध व बाश और तहज़ीब व तमद्दुन के आसार 8वीं सदी ईस्वी से पाए जाते हैं। यानी कि महाराष्ट्र में मुसलमानों की जो भी तहज़ीब व तमद्दुन के आसार थे वो कब से पाए जाते हैं? 8वीं सदी। बच्चों, अभी हमारी कौन सी सदी चल रही है? 21वीं सदी चल रही है। ये बात हो रही है 8वीं सदी, यानी तकरीबन आज से कितने साल पहले हो गए हमारी ये बात? 8वीं सदी और आज है 21वीं सदी, यानी कितने साल हो गए? तकरीबन 1200 से 1300 सदी की पहले की बात है ये। अरब ताजिर मसूदी और याकूत की किताबों में चोल और थाना में मुस्लिम बस्तियों की निशानदेही की गई है। वल्लभ राय गोविंद सुवम जो कि 793 से 814 और अमोघा
अमोघ वर्ष 814 से 877 के दौरे हुकूमत मुसलमानों में शरई उमूर की पासदारी के लिए मुसलमान नाजिम मुकर्रर किया जाता था। पासदारी करना यानी लिहाज करना। पासदारी का मतलब होता है कि उसका लिहाज किया जाता था। तो जिसे मकामी ज़बान में हुनरमंद कहते हैं। मकामी ज़बान में उसे कहते हैं हुनरमंद। ये गैर मुस्लिम बादशाह मुसलमान मुजरिमों को शरीयत के मुताबिक सज़ा दिया करते थे और हुनरमंद के इंसाफ पर तकिया किया जाता था। तकिया करना यानी कि उसमें कोई ये बहस नहीं होता था, उस पर सब क्या करते थे, भरोसा करते थे। इत्तेहाद व इत्तेफाक की बदौलत यहाँ की हिंदू मुस्लिम सकाफ़त एक दूसरे से मुतासिर होती रही और वो एक दूसरे को मुतासिर करती रही। इस पर मस्तज़ाद का मतलब है ज़ायद। मस्तज़ाद का मतलब आता है ज़ायद, ज़्यादा की रूहानी तालीम जिसके सोते सूफ़ी संतों की खानकाहों से फूटे। उन्होंने ज़ाहिरी रंग ढंग को उजालने की बजाय बातिन को मुजल्ला किया, क्योंकि वो जानते थे कि ज़ाहिरी एतबार से तो आदमी का मज़हब अलग हो सकता है, बातिन में अलबत्ता उसकी रूह एक ही है। यानी कि वो जब भी मतलब वहाँ की उस तहज़ीब में जो है ज़ाहिर की बजाय बातिन को मुजल्ला किया जाता था। यानी कि बातिन यानी अंदरून को मुजल्ला करने का मतलब है रोशन किया जाना। यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, मुजल्ला किया जाता था यानी रोशन किया जाता था। ठीक है, तो ये क्योंकि वो जानते थे कि बाहरी तौर से जो है, जो भी हो, हिंदू मुस्लिम अलग अलग हो, लेकिन कोई भी मज़हब हो, ऊपर से बोलने के लिए अंदर से बातें सबका एक जैसा है। यही वजह है कि यहाँ खानकाहों में हिंदुओं के गुरु और मिठों में मुसलमानों के मुर्शिद आपस में हम रिश्ता दिखाई देने लगे थे। गर्ज़ के महाराष्ट्र में खसरवाना जाह व जलाल और दुर्वेशाना फ़िक्र व हाल के माबैन यगानगत और भाईचारे की नशोनुमा होती रही और इस साजगार माहौल में हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को समझने और एक दूसरे के अक़ीदों को एहतराम करने लगे थे। खुसरवाना का मतलब होता है शाहाना। यहाँ पे जो हमने पढ़ी अभी, खुसरवाना यानी शाहाना यानी शाही रंग ढंग के हिसाब से ये एक दूसरे का एहतराम करते थे। समाजी दूरियां ख़त्म होने लगी थी, यानी जो समाज की ऊंच नीच की बातें हो या मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली बातें हो, धीरे धीरे क्या होने लगी थी, ख़त्म होने लगी थी और रिश्ते मजबूत होने लगे थे। ऐसे हालात में ज़बानों की इश्तराक और बिला तफरीक इस्तेमाल ने इनके अदब पर भी असर डाला। चुनांचा मराठी के सूफ़ी शायर शेख मोहम्मद का ये शेर ज़बानों की सकाफ़ती यकजहती की उम्दा मिसाल पेश करता है। देखते हैं कौन सा शेर है वो। दोनों अखियाँ का एक ची देखना, दोनों अखियाँ का, दोनों यानी दोनों आँखों का एक ची देखना। एक ची का मतलब होता है एक ही। एक ही के लिए क्या वर्ड यूज़ हुआ है, एक ची देखना। दुई भाषी वर्नीला एक ची जाना। दुई का मतलब होता है दो। दुई यानी यहाँ पे है दो। दुई भाषी यानी भाषा। वर्नीला एक ची, वर्नीला का मतलब होता है बयान किया गया। यहाँ पे जो बयान किए गई ये भाषा, दुई भाषा वर्नीला एक ची जाना। एक ची जाना यानी जानिए, यानी एक ही है। दोनों अखियों का एक ही देखना है। और दुई भाषा यानी कि जो दो भाषाएं हैं, वर्नीला एक ची जाना यानी कि दोनों भाषाओं का जो है वो एक ही बयान किया गया है। यानी जिस तरह दोनों आँखों से हम एक ही चीज़ देख सकते हैं, दोनों आँख से हम अलग अलग चीज़ें नहीं देख सकते, उसी तरह दो ज़बानों में एक ही मजमून बयान हो सकता है। भाषा यानी कि मजमून, अलग अलग मज़हब की जो बातें होती है इसमें। भाषा का मतलब होता है अलग अलग भाषा, अलग अलग ज़बान। अलग अलग ज़बान में हम एक ही मजमून भी बयान कर सकते। शेख मोहम्मद ने अपने बाद मराठी नज़मों में एक मिसरा मराठी का तो दूसरा उर्दू का लिखा है। इस तरह की शरही सनत को तलमी कहते हैं। यानी कि जो शेर में जो दो मिसरे होते हैं उसमें एक उन्होंने उर्दू का मिसरा लिखा था तो एक मिसरा काय का था, मराठी का लिखा था। इसको क्या कहते हैं, हम तलमी कहते हैं। इस दौर में उर्दू और मराठी
زبان و ادب کو قریب لانے کی یہ کوشش قابل تعریف کہی جا سکتی ہے۔ یہی روایت ہمیں مراٹھی سنت شاعر ایکناتھ مہاراج کی مراٹھی نظم ہندو ترک سنواد میں بھی دکھائی دیتی ہے۔ ان کی ایک مراٹھی نظم تھی ایکناتھ کی، ترک سنواد میں بھی یہ بات نظر آتی ہے۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک نعت بھی لکھی ہے جو غیر مسلم شعراء کے نعتیہ کلام کا اولین نمونہ ہے۔ اس طرح نفرت کی بیخ کنی کرنے یعنی کہ دور کرنے کے لیے اور تمام نوع انسانی یعنی تمام انسانوں کو بھائی چارہ اور محبت پیدا کرنے کے لیے مراٹھی کے ان سنت شاعروں نے دھرم، ذات پات اور زبان کے امتیاز کو تفوق سے ہٹ کر انسانی فلاح کا رشتہ ہموار کیا، یعنی اس کی تفریق کو کم کر دیا ہے اور انسانیت کا رشتہ فروغ دیا ہے۔ ماشاء اللہ۔ باہمی رفاقتوں کا یہ سلسلہ اردو میں بھی پایا جاتا ہے، یعنی ہمارے یہاں بھی جو آپسی جو ہے باتوں کا سلسلہ یہاں پر بھی اردو میں بھی اسی طرح پایا جاتا ہے۔ چنانچہ 17ویں صدی کے معروف بزرگ سید امین نے مجذوب السالقین لکھی تھی۔ اس کتاب کی تالیف کا سبب بیان کرتے انہوں نے کہا تھا، میں چاہتا ہوں کہ مذکور کرو صوفیائے ہر دو قوم کا بیچ دکنی زبان کے میرے جیو میں آیا کہ جیو یعنی میرے دل میں آیا کہ مسلمانی اور ہندوی مذہبی لفظہ جمع کر واسطے صوفیان ہر دو قوم کے ایک رسالہ بناؤں۔ سید امین نے اس کتاب میں مراٹھی محاوروں اور کہاوتوں کا بڑی خوبصورتی سے استعمال کیا ہے، یعنی انہوں نے اس میں اس طرح کی زبان استعمال کی ہے کہ جس میں مراٹھی محاورے اور اردو کی زبان بھی استعمال ہے۔ شیواجی مہاراج کے دور کے مشہور سنت رام داس سوامی کے شاگردوں میں شاہ تراب چشتی کا بھی نام لیا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے استاد کی مشہور کتاب مناچے شلوک، یہ سبھی جانتے ہیں، بڑی مشہور کتاب ہے، متاثر ہو کے دکنی زبان میں من سمجھاون میں اپنی زبان میں انہوں نے یہ جو دکنی زبان ہوتی ہے اس طرح سے ہوتی ہے جو ابھی ہم نے یہاں پر اوپر پڑھے ہیں، یہ دکنی زبان میں کہا گیا ہے۔ یہ جو ہے مسلمانی اور ہندوی مذہبی لفظہ جمع کر واسطے صوفیان ہر دو قوم کا ایک رسالہ بناؤں، تو یہ ایسی زبان دکنی زبان ہوتی ہے۔ تو انہوں نے مناچے شلوک سے جو ہے متاثر ہو کے من سمجھاون جیسی کتاب لکھی۔ ان دونوں کتابوں کی خوبی ہے کہ ان کی بحر ایک ہی ہے اور بعض مضامین میں بھی یکسانیت پائی جاتی ہے، یعنی ان کا موٹو ان کا مقصد ایک ہی ہے، اور بھی ایسی بہت سے مضامین ہیں جس کے لینگویج الگ ہے لیکن ان کا مقصد ان کے جو مین تھیم ہے سینٹرل آئیڈیا سیم ہے۔ یہ کتابیں آدمی کے اندرون اصلاح اور سماجی فلاح کے لیے لکھی گئی تھی۔ اس طرح ہندو اور مسلمان شعراء کی یہ ساری کوششیں اردو اور مراٹھی کے ادبی روابط کو مضبوط کرنے میں بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ عربی، فارسی اور اردو میں مرثیوں کو وقار حاصل ہے۔ یہ ایک ادبی شعری صنف ہے جسے مراٹھی میں روایتی کہا جانے لگا۔ فرق اتنا تھا کہ روایتی نوحہ اور بیان کے قبیل کے صنف بن کر مراٹھی میں گائی جانے لگی۔ اس کے برعکس بھاروڑ خالص مراٹھی صنف رہی ہے، اس میں رمزیہ حقیقت کو آشکار کیا جاتا ہے۔ اردو میں خواجہ بندہ نواز گیسو دراز نے اپنا رسالہ شکارنامہ اسی اسلوب میں لکھا ہے۔ مراٹھی میں ایکناتھ کے بھاروڑ بہت مشہور ہیں، ایکناتھ کے جو بھاروڑ لکھے ہوئے تھے وہ بہت زیادہ مشہور ہیں۔ اردو مراٹھی کی یہ ادبی دھارے آگے بڑھ کر مہاراشٹر کی ثقافت کو بھی اپنے میں سمو لیتے ہیں۔ یہاں کی ثقافت میں پھگڑی کے کھیل کو مذہبی تقدس حاصل ہے، سب کو پتہ ہے پھگڑی کا کھیل۔ ناگ پنچمی یعنی جس تہوار میں ہندو جو ہے وہ ناگ کو دودھ پلاتے ہیں کہ تہوار پر عورتیں پھگڑی کھیلتی ہیں۔ اس کھیل میں دو عورتیں ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کر گول گھومتی ہیں، گھومتے وقت زمین پر پاؤں کا جمع اور پشت کی جانب جسم کا پورا جھکا ہوتا ہے، اس لیے ایک دوسرے کے ہاتھوں کو مضبوط پکڑا جاتا ہے۔ پتہ ہوگا ہم کو یہ گیم ہے نا، جس سے پوری قوت سے گھومنے کی وجہ سے سانس پھولنے لگتی ہے اور ہو ہو کی آواز منہ سے نکلتی ہے۔ پھگڑی کے کھیل کے نکات کو ذہن میں رکھ کر اردو میں بعض پھگڑی نامے لکھے گئے ہیں۔ ایک قدیم دکنی شاعر فرید کے پھگڑی نامے میں ذکر دم کی تعلیم دی گئی ہے۔ چشتی سلسلے کے صوفیوں میں ذکر دم کی بڑی اہمیت ہے۔ سانس اندر لیتے وقت اللہ اور خارج کرتے وقت ہو کو درس کا ورد اس میں کیا جاتا ہے۔ بعض صوفیہ دونوں جگہ اللہ اللہ کے ورد کو روا رکھتے ہیں۔
تو بعض صرف ہو پر اکتفا کرتے ہیں۔ فرید نے اپنے پگڑی نامے میں اسی کا ذکر کیا ہے۔ یعنی جب پیری اور مریدی میں ہم کسی کے جب مرید ہوتے ہیں تو ہم کو کچھ ورد دیا جاتا ہے پیر صاحب کی طرف سے، اور 24 گھنٹے یعنی ہم کبھی بھی کر سکتے ہیں، دن میں جب بھی ہم کو وقت ملا ہم کر سکتے ہیں، نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ تو یہ الگ الگ دیا ہوا ہے، ایک تو اللہ ہو ہے، اور یا تو صرف ہو بولو یا تو صرف اللہ اللہ بولو۔ فقیر اللہ شاہ نے البتہ اپنے پگڑی نامے میں کہا ہے کہ جس طرح پگڑی کے کھیل میں ہاتھوں کے ٹوٹ جانے اور پیروں کے ڈگمگا جانے سے دور پھینکے جانے کا خدشہ یعنی خطرہ ہوتا ہے، اسی طرح صراط مستقیم پر چلتے ہوئے نفس اور شیطان کے وسوسوں سے پاؤں ڈگمگا جائیں اور اللہ کے رسی ہاتھ سے چھوٹ جائے تو دوزخ کے عمیق گڑھے میں یعنی کہ بہت گہرے گڑھے میں گر جاؤ گے۔ یعنی پگڑی کے کھیل کو صراط مستقیم سے جو ہے وہ ہم کو بڑھ کے بتایا گیا ہے کہ جس طرح پگڑی کے کھیل میں ہاتھ یا پیر میں تھوڑا سے اگر بیلنس آؤٹ ہوتا ہے تو ہم دور جا کر گرتے، اسی طرح صراط مستقیم پہ چلتے وقت اگر شیطان کا وسوسہ آ جائے تو بھی ایسا ہو سکتا ہے، ہم بہت گہرے کھائی میں گرے، اللہ نہیں کرے ایسا کسی کے ساتھ ہو۔ ہم سب آرام سے صراط مستقیم پر سے چلیں گے اور اللہ تعالیٰ کو خوش کریں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جامع کوثر پئیں گے انشاءاللہ۔ مراٹھی لوک ادب میں ذاتے گیت یعنی چکی پر گائے جانے والے گیتوں کی روایت رہی ہے۔ عورتیں بالعموم صبح کے وقت پتھر کی چکی پر اناج پیسا کرتی تھی۔ چکی پیستے وقت تھکان دور کرنے کے لیے عورتیں گیت بھی گاتی۔ یہ لوک گیت مراٹھی شاعری کا ایک حصہ بن گئے ہیں۔ اردو میں تعلیمی نسواں کے لیے ہمارے صوفیاء کرام نے اسی قبیل کے گیت چکی نامے کے عنوان سے لکھے ہیں۔ ان میں ایک چکی نامہ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ سے منسوب ہے۔ اس گیت میں کہا گیا ہے کہ تن کی چکی کو شریعت کی کیل پر ایمان کے دستے کے سہارے اتنا گھماؤ کہ سوتن تھک جائے۔ یعنی اس طرح آپ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز نے جو چکی نامے کو اس طرح بتایا ہے کہ شریعت سے اس کو جوڑ کر ایمان کو دستک دینے والے دستے کے سہارے ہم کو بتایا گیا ہے کہ چکی کو شریعت کے کیل پر، جو بیچ میں کیل ہوتی ہے، تن کی چکی کو شریعت، جو ہم چکی گھما رہے ہیں، جو بھی کیل کے اطراف چکی گھومتی ہے اس کو ایمان سمجھو اور اس کو اپنے ہاتھوں سے اتنا گھماؤ کہ شیطان جو ہے وہ تھک جائے، اس کو ہم کو تھکانا ہے، ہم کو تھکنا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کے مزاج اور ان کی نفسیات کو پیش نظر رکھ کر ہی اس طرح کے چکی نامے لکھے گئے ہیں۔ میرا جی اور فاروقی دکنی کے چکی نامے بھی اردو کے لوک ادب میں شمار ہو سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ تربیت نسواں کے لیے جس طرح مراٹھی میں پالنے گیت، بھوپالی وغیرہ لکھے گئے ہیں، اردو میں لوری نامے، جھولنا نامے، سہاگن نامے جیسی نظمیں عورتوں کی اصلاح کے لیے لکھی گئی ہیں۔ اردو میں اس ادبی ثقافت کو مراٹھی کی تقلید کہا جا سکتا ہے۔ ان منظومات تقلید یعنی نقل کہا جا سکتا ہے۔ ان منظومات میں اگرچہ ادبیت کی کمی ہے لیکن عوامی ادب میں ان کا مقام مسلم ہے۔ ان کے ادب کی کمی ضرور ہوگی لیکن ان کا مقام مسلم ہے، یعنی کہ ان کا مقام جو ہے وہ طے ہے، ان کو مقام ملے گا ہی ملے گا۔ اس طرح جو ہے ہم نے اس سبق میں دیکھے کہ کس طرح ہمارے صوفیاء کرام نے اردو اور مراٹھی کے جو ہے وہ بتائے ہوئے ہیں، اردو اور مراٹھی کے مکسچر زبان کی جو ہے وہ پوری تفصیلات ہم کو اس سبق میں دی گئی ہے۔ اس سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ہم سب باہر سے الگ ہے، صرف باہری طور پر ہم الگ ہے، کوئی ہندو کہلاتا ہے، کوئی مسلمان، کوئی بڑا، کوئی چھوٹا، کوئی امیر اور کوئی غریب، لیکن اندر سے سبھی لوگ جو ہے وہ ایک جیسے ہوتے ہیں، سبھی کا دل ہوتا ہے، سبھی کے جذبات ہوتے ہیں، جو کہ ہم کو اپنے باطن کو، اپنے اندرون کو صاف کرنا ہے، اچھا کرنا ہے، اور جو ہے ہمارا ظاہر آٹومیٹک اپنے آپ اچھا ہو جائے گا۔ تو بچوں یہ تھا ہمارا سبق۔ اگر آپ کو ہمارے لیکچر پسند آیا ہو تو اسے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجئے۔ ہمارے چینل کو بچوں سبسکرائب ضرور کیجئے۔ ہم جو ہے وہ تھوڑا سے لیکچرز بنانے میں تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے ہم کو، تھوڑی مصروفیات کی وجہ سے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم ابھی برابر لیکچرز آپ کو ڈالتے رہیں گے۔ جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹ ہے آپ ہمیں ڈال سکتے ہیں۔ ہماری کلاسز چلتی ہے جو ہے
سکسیس کوچنگ کلاس کے نام سے. اگر آپ کو اس میں جوائن کرنا ہے تو آپ جو ہے اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 7021205856. اوکے, اس پر تم کانٹیکٹ کر سکتے ہو. یا میتھس کے لیے اسپیشل آپ کو کلاس لگانی ہے تو بھی آپ جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں بچوں. ہمارا اردو اور انگلش دونوں میڈیمز کا جو ہے وہ دونوں میڈیمز کی کلاسز چلتی ہے ہمارے یہاں پر. اردو اور انگلش میڈیم بہت اردو اینڈ انگلش میڈیم کے کلاسز چلتی ہے ہمارے یہاں پر. جو ہے CBSE, ICSE اور SSC اس کے اگر بچے ہیں تو 1st to 8 میتھس کے لیے اسپیشل بیچز ہے. میتھس کی اسپیشل بیچز چلتی ہے اونلی فار میتھس, کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے آن لائن میں بچوں کو میتھس سمجھ میں نہیں آتا ہے, تو میتھس کے لیے اسپیشل بیچز ہے. اگر آپ کو اس میں انٹرسٹ ہے تو پلیز کال می, ہم آپ کو پوری ڈیٹیل دیں گے. اور میتھس میں جو ہے وہ آپ کو ایکسپرٹ بنانا ہمارا کام ہے. اگر آپ ہمارے ساتھ محنت کریں گے تو ضرور بضرور جو ہے میتھس میں جو ہے وہ اچھے نمبر لا سکیں گے. کیونکہ جب 1st to 8 تک اگر ہمارا میتھس جو ہے وہ پکا ہو جاتا ہے تو پھر 9th اور 10th جو ہے وہ بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی ہم اچھے سے اچھے نمبر لا سکتے ہیں. تو پھر یہ انگلش میڈیم کے بچے اگر آپ کے آس پاس ہوں گے تو ان کو ضرور میسیج دیجیے کہ آپ کو کچھ اگر اسپیشل بیچز کے لیے اپلائی کرنے ہیں تو ضرور کیجیے. ٹھیک ہے بچوں, تو اپنا خیال رکھیے, آس پاس صفائی رکھیے اور ہم کو دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. سبسکرائب کرنا بھولنا نہیں ہے بچوں. اوکے, اللہ حافظ.